अज़ीज़ तलबा व तलबात अस्सलाम वालेकुम। उर्दू फ़ोरम में खुश आमदीद। आज की इस वीडियो में हम उर्दू क्लास पंजुम का सबक नंबर 9 सैर जन्नत नज़ीर की के मश्क़ी सवालात का मुतालिया करेंगे। यहाँ पर आपको ये भी बताते चलें कि ये जो हम सलेबस पढ़ रहे हैं ये आफाक सन सीरीज़ का एक नया एडिशन है, जिसके आज सबक नंबर 9 के मश्क़ी सवालात का मुतालिया करेंगे। लेक्चर स्टार्ट करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इसको ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको देखने को मिलती रहें। तो चलते हैं लेक्चर की तरफ। सबक नंबर 9 सैर जन्नत नज़ीर की इन सवालात के जवाबात लिखें। इनके जवाबात में पहले सवाल का जवाब है, बच्चों ने अबू जान को स्कूल की छुट्टियों में कश्मीर की सैर के लिए जाने का वादा याद दिलाया। अगले सवाल का जवाब है, बच्चों ने मर्री, कोहाला, मुजफ्फराबाद, दरिया जहलम, दरिया नीलम, वादी नीलम और किरण के मकामात की सैर की। अगले सवाल का जवाब है, वादी नीलम के जंगलात में देवदार, अखरोट, चनार, सनोबर, बनखोड़ और छोड़ शाहबलूत के दरख्त पाए जाते हैं। सेब, अखरोट, नाशपाती और चेरी के वादी नीलम में पाए जाने वाले फल हैं। कश्मीर के कुदरती हुस्न से माला माल है, इसलिए इस वादी को जन्नत नज़ीर कहा जाता है। बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। सबक के मुताबिक दुरुस्त अल्फाज लगाकर खाली जगह पुर करें। हम इस्लामाबाद से आज़ाद कश्मीर के लिए रवाना हुए। जहाँ दरिया नीलम और दरिया जहलम आपस में मिलते हैं, इस जगह को 2 मेल कहते हैं। अपर नीलम से दरिया नीलम का नज़ारा बड़ा हसीन था। ठंडी ठंडी हवाओं के साथ हमारा सफ़र जारी था। कोहाला पुल दरिया नीलम के ऊपर वाक़ है। अल्फाज साजी मोम ये देख सकते हैं, दिलकश और मोहब्बत और सेहत और नज़ारे, ये अल्फाज बनाए गए हैं। यहाँ से आप देख सकते हैं ये निशान लगे हुए हैं, इसके मुताबिक आप भी लगा लें अपनी बुक के ऊपर ये निशानात। और ज़बानदानी की तरफ बढ़ते हैं। अल्फाज के दुरुस्त मुतरादिफ के गिर्द दायरा लगाएं। ताख़ीर इसका मुतरादिफ मानी है देर। आगाज़ शुरू, मोहताज ज़रूरतमंद, अख़ुवत भाईचारा, बयाबां जंगल। आगे बढ़ते हैं। ख़त कशीदा अल्फाज के दुरुस्त अल्फाज मुतज़ाद चुनकर जुमले मुकम्मल करें। इल्म की रोशनी से जहालत के अंधेरे को दूर किया जा सकता है। असलम अपनी बात पर कायम नहीं रहता, वो भी इनकार करता है, कभी इकरार। इस्लाम में किसी गोरे को काले पर कोई फ़कीयत नहीं। इज़्ज़त और ज़िल्लत खुदा के हाथ में है। ज़राई नुमाइश में काश्तकारी के लिए इस्तेमाल होने वाले बहुत से कदीम, जदीद और कदीम आलात भी रखे गए थे। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। मुहावरात का मफ़हूम समझते हुए इनका जुमलों में इस्तेमाल करें। खून सफ़ेद होना, मोहब्बत ना रहना। आजकल तो खून सफ़ेद हो गया है कि भाई से भाई बेजार है। तारे गिनना, रात को जाग कर गुजारना। बीमार बेचारा सारी रात तारे गिनता रहता है। बात बनाना, काम संवारना। नई जगह पसंदीदा नौकरी मिलने पर असद की बात बन गई। बातों में आना, धोखे में आना। अली मुझे हर बार धोखा देता है, अब मैं कभी भी इनकी बातों में नहीं आऊँगा। बाल बाल बचना, बड़ी मुश्किल से बचना। वो गाड़ी से गिरा पर बाल बाल बच गया। लिखाई की महारत है। दी गई मिसाल को सामने रखते हुए अपने दोस्त के नाम ख़त लिखें और उसे अपने साथ किसी सेहत अफ़ज़ा मकाम पर चलने की दावत दें। किसी सफ़र का हाल लिखें। अब यहाँ पर आपने इम्तिहानी मरकज़ लिखना है। अमूमन ये लिखा जाता है पहली लाइन में इम्तिहानी मरकज़ लिख लें और नीचे ये तारीख़ इसी तरह के तरीके से पहले लफ्ज़ों में और फिर अल्फाज में, फिर दोबारा लफ्ज़ों में साल लिखना है, फिर अज़ीज़ दोस्त, प्यारे दोस्त दरमियान लाइन में और अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि बरकातहू, और उसके आगे निदाया अलामत लिखने के बाद इस लाइन को छोड़ देना है और आगे आपने लिखना स्टार्ट कर देना है। क्या लिखेंगे? उम्मीद करता हूँ कि आप और आपके घर वाले खैरियत से होंगे। बहुत दिन हुए आपका ख़त नहीं आया। गर्मियों की छुट्टियां हो गई हैं। आपको याद होगा कि पिछले साल
میں اسلام آباد آپ کے گھر تھا۔ آپ نے وعدہ کیا تھا کہ اگلے سال گرمیوں کی چھٹیوں میں کھیوڑا نمک کی مشہور کان کی سیر کو چلیں گے، جو صوبہ پنجاب کے ضلع جہلم میں واقع ہے۔ کھیوڑا کا مقام اسلام آباد سے 160 کلومیٹر اور لاہور سے تقریباً 250 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہے۔ کھیوڑا جیسے تاریخی ورثے کی سیر سے مشاہدے کی استعداد، تاریخی واقعات اور مقامات سے متعلق علوم میں بھی اضافہ ہوگا۔ جیسے ہی آپ کے امتحان ختم ہوں تو مجھے خط ضرور لکھنا۔ میری دلی خواہش ہے ہم اس تفریحی سفر پر ساتھ روانہ ہوں اور اس جگہ کی تاریخ، ثقافت، آب و ہوا کے بارے میں جان پائیں۔ برائے کرم سوچیں اور مجھے جواب دیں کہ کیا آپ اس دعوت کو قبول کرتے ہیں۔ گھر میں سب کو میری طرف سے سلام۔ آپ کا دوست محمد آیان، یا یہاں پر الف بے جیم بھی لکھ سکتے ہیں۔ عملی کام ہے کسی سفر کا حال لکھیں۔ اب یہاں ایک سفر کا حال لکھا جا رہا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں، ایک تاریخی مقام کی سیر۔ مجھے لاہور شہر دیکھنے کا بہت شوق تھا۔ موسم گرمیاں کی چھٹیوں میں مجھے لاہور ماموں جان کے ہاں جانے کا اتفاق ہوا۔ ماموں جان نے بتایا کہ لاہور میں بہت سے تاریخی مقامات ہیں، جیسا کہ شالیمار باغ، شاہی قلعہ، شاہی مسجد، مزار ڈاکٹر علامہ اقبال، مسجد شبر، قطب الدین ایبک کا مزار، لاہور کی قدیم یونیورسٹی۔ انہوں نے تاریخی مقامات کی اہمیت سے آگاہ کیا۔ انہوں نے بہت بتایا کہ یہ تاریخی مقامات ہماری تہذیب و ثقافت کا حصہ ہیں۔ یہ مقامات ہمیں ماضی کے اسلاف کی یاد دلاتے ہیں۔ ماموں جان نے جب ان مقامات کا ذکر کیا تو ہم نے چند مقامات کی سیر کا فیصلہ کیا۔ چنانچہ اگلے دن ہم جہانگیر اور نور جہاں کے تاریخی مقبروں کی سیر کے لیے روانہ ہوئے۔ ہم نے کھانے پینے کے لیے پھل اور دیگر سامان گاڑی میں رکھا اور سفر کے لیے روانہ ہوئے۔ تھوڑی دیر بعد ہم دریائے راوی سے گزرے، جہاں بائیں طرف عین دریا کے اندر مغلوں کی ایک یادگار بارہ دری نظر آ رہی تھی، جو اب کھنڈرات میں تبدیل ہو چکی ہے۔ ماموں جان نے بتایا کہ اسے شہزادہ کامران نے تعمیر کرایا تھا۔ شاہجہاں کی تعمیر کردہ شہنشاہ جہانگیر کے مقبرے کو بیان نہیں کیا جا سکتا۔ ماموں جان نے بتایا کہ یہ مقبرہ مغلیہ فن تعمیر کا بہترین نمونہ ہے۔ اس عظیم مقبرے کے اوپر جانے کے لیے چاروں طرف سنگ سرخ کے زینے بنے ہوئے ہیں۔ چاروں گوشوں پر 4 برج ہیں اور ہر برج پر ایک مینار ہے۔ جو دریائے راوی کے پل پر کھڑے ہو کر دیکھیں تو میناروں کا منظر بہت دلکش نظر آتا ہے۔ یہ مقبرہ سنگ مرمر کا بنا ہوا 5 فٹ اونچا چبوترا ہے، جس پر قسم قسم کے قیمتی پتھروں سے بیل بوٹے بنے ہوئے ہیں۔ اس کے دائیں بائیں جانب اللہ تعالیٰ کے صفاتی نام کندہ ہیں۔ مقبرے کا اندرونی فرش اتنا ملائم اور صاف ہے کہ اس پر پاؤں پھسلنے کا گمان تھا۔ مقبرہ جہانگیر دیکھنے کے بعد ہم آصف جہاں کے مقبرے کی طرف روانہ ہوئے، جو مقبرہ جہانگیر سے چند قدم کے فاصلے پر ہے۔ ماموں جان نے بتایا کہ آصف جہاں نور جہاں کا بھائی اور شاہ جہاں کی ملکہ ممتاز کا باپ تھا، جو لاہور کا گورنر تھا۔ یہ مقبرہ بھی شاہ جہاں نے بنوایا تھا۔ جہانگیر اور آصف جہاں کے مقبرے کے بعد ہم نے نور جہاں کے مقبرے کی سیر کی، جو مزار ریلوے لائن کے اس پار مغرب کی جانب ہے۔ ماموں جان نے بتایا کہ یہ عمارت سنگ مرمر اور دوسرے قیمتی پتھروں سے بنی ہے۔ اسے نور جہاں نے اپنی زندگی میں ہی تعمیر کرایا تھا۔ ان مقبروں کو دیکھ کر ہم نے کھانے پینے کا سامان نکالا اور تفریحی دعوت سے خوب لطف اٹھایا۔ تازہ دم ہونے کے بعد ہم دیگر حصے دیکھنے کے لیے آگے بڑھے اور شام کو گھر کی راہ لی۔ ان دلچسپ تاریخی سفر کی سیر کو ہم کبھی نہیں بھول سکیں گے۔ تاریخی مقامات کی سیر سے نہ صرف ماضی کے متعلق معلومات حاصل ہوتی ہیں، بلکہ یہ ذہنی اور اعصابی تھکان کو ختم کرنے میں مدد ملتی ہے۔ اگلا سوال ہے، آپ نے اسکول جاتے ہوئے جو مناظر دیکھے اس سے متعلق پیراگراف لکھیں۔ گھر سے اسکول جاتے ہوئے بہت سی چیزیں سے لطف اندوز ہوتا ہوں۔ سورج کی روشنی میرے دل و دماغ کو روشن، مجھے ایک نئی اور پر امید صبح کا احساس دلاتی ہے۔ صبح کے وقت لوگ کسی نہ کسی کام میں مصروف نظر آتے ہیں۔ زیادہ تر لوگ بہت جلدی میں ہوتے ہیں۔ سڑک کے کنارے لگے درخت اور ہلکی ہواؤں سے جھومتی ٹہنیاں صبح کے منظر کو خوشگوار بنا دیتے ہیں۔ پھولوں کی خوشبو مجھے تازگی کا احساس دلاتے ہیں۔ پرندوں کا اڑنا اور چہچہانا منظر کو اور حسین بنا دیتا ہے۔ بستہ پہنے گلیوں سے گزرتے ہوئے بچوں کی ہنسی ایک دوستانہ جذبے کو بڑھاتا ہے۔ مجھے سوچ کر خوشی ہوتی ہے کہ میں اپنے دوستوں کے ساتھ ایک اور دن گزارنے جا رہا ہوں۔ میں ان دوستوں کے ساتھ نہ صرف نئی معلومات حاصل کروں گا بلکہ کھیل بھی کھیلوں گا۔ گھر سے اسکول کا سفر مجھے قدرت سے قریب کرتا ہے۔ یہ تو تھا ہمارا آج کا سبق نمبر 9، اور اگلے لیکچر میں ہم سبق نمبر 10 پڑھیں گے، ٹوٹ بٹوٹ کے مہمان۔ تو آخر میں آپ سے گزارش ہے کہ آپ نے ابھی تک ہمارے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو ضرور سبسکرائب کر لیں، تاکہ اسی طرح کی انفارمیٹیو ویڈیوز آپ کو دیکھنے کو ملتی رہیں۔ والسلام۔